بالحجة القائم عليه السلام، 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 بالحجة القائم عليه الصلاة والسلام. التماس الدعاء. میں تیری کتاب منظر اور جو کچھ بھی اس میں ہے، اس میں تیرے بزرگ نام اور تیرے اسماء الحسنی اور ہر وہ شے جس سے خوف یا امید وابستہ ہوتی ہے، اس کے واسطے سوال کرتا ہوں کہ مجھے آتش جہنم سے آزاد ہونے والوں میں قرار دے دے. خدایا، اس قرآن کا واسطہ اور اس کا واسطہ جسے قرآن دے کے بھیجا ہے، اور ان مومنین کا واسطہ جن کی اس قرآن میں تو نے تعریف کی ہے، اور تیرے اس حق کا واسطہ جو ان سب پر ہے کہ تیرے حق کو تجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. یا اللہ، تجھے تیری ذات کا واسطہ، تیرے اسماء حسنہ کا واسطہ، تیرے حبیب کا واسطہ، امیر المومنین کا واسطہ، صدیقہ طاہرہ سیدہ نساء عالمین کا واسطہ، حضرات حسنین سیدہ شباب اہل جنہ کا واسطہ، چوتھے امام کا واسطہ، پانچویں امام کا واسطہ، چھٹے امام، ساتویں امام، آٹھویں امام کا واسطہ، نوے امام، دسویں امام، گیارہویں امام کا واسطہ، معبود امام زمانہ کا واسطہ، ان نہایت ہی مقدس اور محترم واسطوں سے تیری بارگاہ میں حاضر معبود شہداء کربلا کا واسطہ، ان کربلا کے چھوٹے چھوٹے پیسے بچوں کا واسطہ، تیری بارگاہ میں آج کی رات ہم توبہ کے لیے آئے ہیں، استغفار کے لیے آئے ہیں، شرمندہ ہیں، پشیمان ہیں، سروں کو جھکائے ہوئے ہیں، اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں، اس مالک کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کیجیے اور سب مل کر کہیے یا اللہ.
محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت العلا وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم الصلاة والسلام بار الہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما معبود آج کے ہمارے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہماری خطاؤں سے درگزر فرما معبود ہمارے والدین کو معاف فرما ہمارے بھائی بہنوں کو معاف فرما ہمارے اہل و عیال کو معاف فرما ہمارے اعزاء قربا کو معاف فرما فرما ہماری توفیقات میں اضافہ فرما اس رمضان المبارک کے آخری عشرے میں ہمیں مزید اعمال کی توفیق عطا فرما اس ماہ مبارک رمضان کے گزرے ہوئے دنوں میں ہم سے کوئی غلطی یا خطا یا گناہ ہوا ہو تو اسے معاف فرما محمود ہم سب کو اخلاق اسلامی اور اخلاق محمدی و علوی سے آراستہ فرما بارئلہ ہم سب کو علم کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرما ہمارے جوانوں کو ہر قسم کے انحراف سے اپنی حفظ اور امان اور پناہ لے لے قوم کی عورتوں اور بچیوں کی عفت اور عزت کی حفاظت فرما محبوب سب میں میل جول اور محبت پیدا فرما کے اختلافات اور جھگڑوں کو دور فرما بغض و حسد و کین و عداوت کو دلوں سے دور فرما بارئلہ مومنین جو کاروبار اور روزگار میں مصروف ہیں ان کے کاروبار اور روزگار میں ترقی عطا فرما رزق حلال اور واسع عطا فرما جو مومنین روزگار اور کاروبار سے محروم ہیں ان کے لیے مناسب کاروبار اور روزگار کے راستے نکال دے معبود جو مومنین اولاد سے محروم ان کو اولاد عطا فرما جو قوم کے جوان لڑکے لڑکیاں رشتوں سے محروم ان کے لیے مناسب رشتے پیدا فرما معبود مظلوموں کی مدد فرما ظالموں کا خاتمہ فرما مریضوں کو شفا عطا فرما مقروضوں کے قرض کو ادا فرما جو مومنین حج و زیارات کے مشتاق حج و زیارات سے مشرف فرما مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما علماء اور مراجع دینی کی حفاظت فرما معبود امریکہ اور اسرائیل اور آل سعود اور آل خلیفہ اور تمام ظالموں کا خاتمہ فرما مظلوموں کی مدد فرما معبود بحرین سعودی عرب سیریا عراق نائجیریا یمن پاکستان اور افغانستان جہاں جہاں بھی مظلوموں کی آوازیں اور سسکیاں بلند ہیں معبود ان مظلوموں پر رحم فرما ان کی نصرت مدد اور حفاظت فرما ظالموں کا خاتمہ فرما بار الہ تیری بارگاہ میں دعا ہے آج کی رات کی ہماری آخرت بخیر فرما آخرت میں محمد اور آل محمد علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما معبود جب تک زندہ رہیں آل محمد محمد اور آل محمد کی محبت اور ولایت پر زندہ رہیں دنیا سے جائیں تو ان کی محبت اور ولایت پر جائیں آخرت میں اسی محبت اور ولایت کو شفاعت کا ذریعہ قرار دینا آج کے اس پر آشوب زمانے میں آج کی رات تیری بارگاہ میں دعا ہے معبود اپنی حجت آخر اور ہمارے ایمان کے ظہور میں تعجیل فرما تعجیل فرما تعجیل فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما جن مومنین نے التماس سے دعا کہی ہے ان کی جو بھی دینی اور دنیاوی حاجتیں ان کو پورا فرما وتقبل منا انك انت السميع العليم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إلهي عزمان
السلام علیک یا سیدت نساء العالمین، السلام علیک یا حسن المجتبی، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیک یا ابن صدیقۃ الطاہرۃ فاطمہ سیدت نساء العالمین، السلام علیک یا مولایا یا ابا عبد اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وطلوت الکتاب حق تلاوتہ وجاہدت فی اللہ حق جہادہ وصبرت علی الاذى فی جنبہ محتسبا حتی اتاک الیقین، اشہد ان الذین خالفوا وحاربوا والذین خذلوا والذین قتلوا ملعونون على لسان النبي الأمي وقد خاب من افترى، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين، وضاعف عليهم العذاب الأليم، أتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك مهاديا لعادائك مستبصرا بالهدى الذي انت عليه عارفا بزلالته من خالفك فاشفع لي عند ربك. زيارت حضرت علی اکبر علیہ السلام، السلام عليك يا مولاي وابن مولاي ورحمه الله وبركاته، لعن الله من ظلمك ولعن الله من قتلك وضاعف عليهم العذاب الاليم. زيارت شهداء کربلا علیہ السلام، السلام علیکم ایہا الصدیقون، السلام علیکم ایہا الشہداء الصابرون، اشہد انکم جاہدتم فی سبیل اللہ وصبرتم علی الاذی فی جنب اللہ ونصحتم للہ ورسولہ حتی اتاکم الیقین، اشہد انکم احیاہ عند ربکم ترزقون، فجزاکم اللہ عن الاسلام واہلہ احسن جزاء المحسنین وجمع بيننا وبينكم في محل النعيم. زيارت حضرت عباس علیہ السلام، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، اشهد انك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى اتاك اليقين، لعن الله الظالمين لكم من الاولين والاخرين والحقهم بدرك الجحيم. السلام علیک یا مولا یا غریب الغرباء، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا مغیث الشیعہ والزوار فی یوم الجزا، السلام علیک یا ابا الحسن یا علی ابن موسی الرضا، روحی و جسمی لک الفدا و رحمت اللہ و برکاتہ. السلام علیک یا مولانا یا صاحب العصر والزمان، الامان الامان الامان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا امام الانس والجان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا امام زماننا، هذا عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من عوانك وانصارك ورحمة الله وبركاته.